इन्हें उर्दू की डिक्शनरी से बताया, छोकरा निकाल के देखो उसके आगे पहले नंबर पे लिखा है, इसका मतलब होता है लड़का। लड़का निकाल के देखो उसके आगे पहले नंबर पे लिखा हुआ है छोकरा। ये इंटरचेंजेबल वर्ड है। अब इनको पिसू पड़ गए। मैंने एक वीडियो में फालतू लफ्ज बोला तो इन्होंने कहा जी इसने सुन्नत की तौहीन कर दी है। फालतू और इजाफी उर्दू डिक्शनरी में जाके देखें, ये हम माना है। मिर्जा इंजीनियर ने कई मौकों के ऊपर सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन के लिए ऐसे जुमले इस्तेमाल किए हैं जो उर्फ के अंदर बेअदबी के माना रखते हैं। मसलन अंसार सहाबा इकराम के लिए लोंडा लपाड़ा लफ्ज़ इस्तेमाल करना और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के लिए लफ्ज़ छोकरा इस्तेमाल करना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को और नफिल को एक फालतू नमाज का नाम दे देना, ये वो जुमले हैं जो बुरे समझे जाते हैं, बेअदबी का माना रखते हैं हमारे मुआशरे के अंदर। लेकिन मिर्ज़ा साहब ने इन जुमलों को इस्तेमाल किया और इनको इस्तेमाल करने की वजह बयान की। कहा जी कि डिक्शनरी के अंदर ये जुमले ऐसे ही इस्तेमाल हुए हैं, लिहाजा मैंने इनका दुरुस्त माना किया है, इससे अजीब माने भी पाए जाते हैं, ये मिर्ज़ा साहब का कहना है। तो अंसारी चंद जो लोंडे लपाड़े थे, नौजवान लड़के, लौंडे लपाड़े क्या? लोंडे लपाड़े ये अरबी उर्दू डिक्शनरी में आप देखिएगा, लोंडे लपाड़े वो होते हैं जो कम उम्र के बच्चे जिनके ज़हन अभी इतने पुख्ता नहीं होते। ठीक है। ये उर्दू का जुमला है, ये मंसूर अली खान साहब ने डिवाइस नहीं किया है, ये डिक्शनरी में है। लोंडे लपाड़े अगर आप लिखें तो आ जाएगा उर्दू। ये वल्गर लफ्ज है लोंडे लपाड़े, आपको नहीं पता? नहीं, क्या है? डिक्शनरी का लफ्ज है। छोकरा निकाल के देखो उसके आगे पहले नंबर पे लिखा है, इसका मतलब होता है लड़का। लड़का निकाल के देखो उसके आगे पहले नंबर पे लिखा हुआ है छोकरा। ये इंटरचेंजेबल वर्ड है। ठीक है, हमने मान लिया कि इसका लफ्ज इस्तेमाल लड़का भी इस्तेमाल होता है। मुझे आप बताएं कि एक तरफ आप लड़का इस्तेमाल करें, एक तरफ आप छोकरा इस्तेमाल करें, तो इन दोनों में से अच्छा माना कौन सा है? यारा वैसे भी अगर आप किसी को पुकार रहे हैं, आपने दो मानों का, दो अल्फाज का इंतखाब करना है, तो बेहतर यह है कि जो उसके लिए, उसकी शख्सियत के लिए खूबसूरत माना रखता हो, जो लक़ब उनकी शख्सियत के लिए अच्छा हो, आप उसको इस्तेमाल करें। कहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात जिसे रब ताला रहमत फरमा रहे हैं। देखें, अल्लाह ताला जब अपने महबूब का नाम लेते हैं तो वो रहमत फरमाते हैं। और ये कमबख्त, ये जहलम का पलंबर जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करता है तो उसके लिए लफ्ज़ छोकरे का इस्तेमाल करता है। शर्म नहीं आती तुझे? तू जिनका खाता है उन्हीं के ऊपर भौंकता है। तेरी औकात कुत्ते से भी ज़्यादा बदतर है। कुत्ते की आदत है कि वो कम से कम अपने मालिकों का तो वफादार होता है ना, और तू कमबख्त अपने मालिकों को भी नहीं छोड़ रहा। भाई अल्लाह जिसको रहमत कहते हैं, तू उसके लिए लफ्ज़ छोकरे का इस्तेमाल करता है। और ऐसा कमबख्त है, ऐसा कमबख्त है कि अपने जुमले के लिए माजरत नहीं करता। जब सहाफ़ी पूछता है तो ऊपर से उसको दलीलें देता है। तो शर्म आनी चाहिए कि भाई तू कह कि अगर ये मुनासिब लफ्ज़ नहीं है, मैं अपने अल्फाज से, अपने लफ्ज़ से रुजू करता हूँ। हुजूर की ज़ात बड़ी ज़ात है, मुझे उनके लिए लफ्ज़ अच्छा इस्तेमाल करना चाहिए। तू बकवास करता है कि फ़लाँ डिक्शनरी के अंदर ये लिखा हुआ है, फ़लाँ लुग़त की किताब के अंदर ये लिखा है। हमने लुग़त की किताबों को क्या करना है? हम ऐसी लुग़त की किताबों को रद्दी की टोकरी में फेंकते हैं जो हमारे महबूब के नाम को एक अजीब तरीके से बयान करने के लिए तुम्हें इजाज़त दे दे। लोंडे लपाड़े का लफ्ज़ अच्छा नहीं समझा जाता। मिर्ज़ा साहब वहाँ भी डिक्शनरी का सहारा ले रहे हैं कि जी वहाँ उस लुग़त की किताब के अंदर ऐसे लिखा हुआ है। ओ भाई लिखा है तो लिखा रहे, जहाँ एक लफ्ज़ अच्छा इस्तेमाल करने की गुंजाइश है वहाँ आप अजीब लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल करते हैं? अच्छा, मैं अब आपको बताऊँ, मैं इसी वीडियो के अंदर मिर्ज़ा साहिब की वीडियो से साबित करूँगा कि मिर्ज़ा खुद अपनी ज़ुबान से कहता है कि एक लफ्ज़ जो उर्फ़ में मुस्तामल हो आप उसको इस्तेमाल करें। लुग़त की किताबों में डिक्शनरी के अंदर चाहे 50 उसके माने हो, लेकिन आप उस लफ्ज़ को इस्तेमाल करें जो उर्फ़ के अंदर मुस्तामल हो। हुजूर एक रिस्पेक्टेबल वर्ड है, यानी जिसके पास लोग हाजिर होते हों। अब जरूरी नहीं है कि वो फिजिकली आपकी मजलिस में मौजूद है, आपका हाजिर हो रहा है, नहीं, किसी दूसरी जगह भी मौजूद है तो वो एक ऐसा शख्स है जिसके पास लोग ऑनर फील करते हैं जाने में, तो उसको भी हुजूर बोला जाता है। और बोलने वाला उसको हाजिर व नाज़िर नहीं बोल रहा होता, एक रिस्पेक्टेबल वर्ड के तौर पे बोल रहा होता है। और जो किसी जुबान में मुस्तामल हो जाए लफ्ज़ उन मानों में, चाहे उसके 50 माने भी और बनते हो, वो वही वाला माना लिया जाएगा। ये मुझे बताएं, शोरबा का क्या मतलब है? नमक वाला पानी।
شور کہتے ہیں نمک کو، با کہتے ہیں پانی کو فارسی میں. لیکن اگر میں کہوں کہ میں نے شوربے سے روٹی کھائی، آپ کے دماغ میں بھی کوئی کیڑا آئے گا کہ پانی نمک میں گھول کے اس نے روٹی کھائی؟ آپ کہیں گے کوئی چکن کا شوربہ ہوگا یا آلو مٹر کا شوربہ ہوگا یا کوئی اور شوربہ، یہی کہیں گے نا آپ، مٹن کا شوربہ ہوگا. لیکن آپ کہیں گے وہ لغت میں تو شوربے کا. اور سر لغت کو چھوڑیں، مستعمل قرآن پہ بھی غلام پرویز نے یہی کھلواڑ کیا نا. قرآن کے ترجمے میں اس نے جو عربی لنگوسٹک ہے نا، اس کے مستعمل الفاظ کو چھوڑ کے اس کے روٹ ورڈز کو پکڑ کے اس کا ترجمہ ہی بدل دیا. اسی لیے قرآن میں آیا کہ قرآن عربی مبین، کھلی عربی زبان بادیہ نشینوں کی، آراب کی، اس میں نازل ہوا ہے. ایک عربی بتائے گا اس کا مطلب کیا ہے، عربی ڈکشنری کے روٹ ورڈ سے نہیں. روٹ ورڈ تو کچھ ہوتا ہے، کچھ کا کچھ بن جاتا ہے. مرزا غلام احمد پرویز کو برا کہہ رہے ہیں. کیوں برا کہہ رہے ہیں؟ کہ جی اس نے یہ لفظ استعمال اچھا نہیں کیا. اب جس بات پہ غلام احمد پرویز کو برا کہہ رہا ہے وہی حرکت یہ خناس خود کر رہا ہے. خود بھی تو وہی کام کر رہا ہے، خود بھی اسی کے نقش قدم کے اوپر چل رہا ہے. ایک طرف تو کہتا ہے بھلے 50 معنی ہوں، اب ایک لفظ کا لغت کے اندر معنی جو غیر مناسب ہے تو وہ استعمال کر رہا ہے. اور استعمال بھی کس کے لیے کر رہا ہے؟ تو مجھے پہلے یہ بتا کہ کیا صحابہ اکرام کے لیے لونڈا لپاڑا لفظ استعمال کرنا مناسب ہے؟ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے لیے لفظ چھوکرا استعمال کرنا مناسب ہے؟ کیا حضور کی سنت اور نفل نماز کو فضول نماز کہنا، فالتو نماز کہنا یہ مناسب ہے؟ اور بھائی اگر تجھے کوئی بندہ ایسا کہے یا تیرا کوئی شاگرد ایسا کہے، اگر تیرا کوئی شاگرد کہے کہ فلاں بازارو عورت ہے یا اس طرح کے کوئی جملے استعمال کرے اور پھر کہ میرا مقصد اس سے کچھ اور تھا، تو اس کو قبول کرے گا؟ تو اس کو کہے گا کہ ہاں میرے شاگرد نے یہ بات ٹھیک کی ہے. اچھا اب اس بات کے اوپر میرا مرزا صاحب سے ایک پہلا سوال، چند سوال ہیں. پہلا سوال، کیا اگر لونڈا لپاڑا اور فالتو چیزیں اور یہ لفظ چھوکرا یہ کسی عام آدمی کے سامنے بولا جائے یا عام آدمی کو بولا جائے تو کیا وہ شخص اس کو اچھا سمجھے گا؟ اگر اس کو اچھا نہیں سمجھے گا، ایک عام آدمی اس کو اچھا نہیں سمجھتا، تو پھر اتنے بڑے جو دین کے داعی ہیں ان کے لیے لفظ استعمال کرنا اچھا کیسے؟ وہ کمبخت یہ کیسے اچھا ہوا؟ دوسرا میرا سوال ایک اور آپ سے ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کے بارے میں کہے کہ یہ ولد الحرام، کسی بندے کے بارے میں کہے کہ یہ ولد الحرام ہے، ٹھیک ہے، اور پھر کہے کہ ڈکشنری میں اس کا معنی حرمت والا لکھا ہوا ہے اور میری مراد یہی ہے، کیا تو اس کو اچھا سمجھے گا؟ کیا تیرے جو بڑے ہیں وہ اس کو اچھا سمجھیں گے؟ وہ تو کہیں گے کہ تو نے برا لفظ استعمال کیا. کیا تیرا کوئی شاگرد؟ تیسرا سوال، اگر کسی عورت کو کہے او کوٹری والی عورت کہے اور کہے کہ ڈکشنری کے اندر اس کا معنی مکان بھی لکھا ہوا ہے، کوٹری کا معنی مکان بھی لکھا ہوا ہے، تو میرا مطلب یہ کہ مکان میں رہنے والی ہے، تو کیا اس کو اچھا سمجھا جائے گا؟ چوتھا سوال کہ کیا اگر کوئی شخص تیرا شاگرد جو تیری ماننے والا ہو وہ کسی عورت کو کہے اوئے طائفہ اور پھر کہے کہ طائفہ یہ اس کو مذکر کے اندر لیں تو طائف بنتا ہے، طائف کا معنی چکر لگانے والا، تو میں نے مؤنث کے اندر لیا کہ چکر لگانے والی، تو یہ ٹھیک ہے؟ مجھے آپ بتائیں کہ کیا یہ لفظ کسی عام آدمی کے لیے استعمال کرنا ٹھیک ہے؟ جب عام آدمی کے لیے استعمال کرنا ٹھیک نہیں ہے تو مجھے یہ بتائے، یہ کمبخت بتائے کہ اس نے کیوں صحابہ کرام کے لیے ایسے لفظ کا استعمال کیا، اس نے کیوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے لیے ایسے لفظ کا استعمال کیا، اس نے کیوں حضور کی جو جاری کردہ سنت اور نوافل کو فالتو کہا. مجھے میری بات سنیں، ارشاد بٹی نے اس کے ساتھ پوڈ کاسٹ کی، پوڈ کاسٹ کے اندر ارشاد بٹی نے جب اس کو کہا کہ مجھ سے کوئی کہے لونڈا لپاڑا، مجھ سے کوئی کہے کہ کون آپ کے ساتھ بیٹھا تھا، میں کہوں کہ 3 عالم دین بیٹھے تو ایک لونڈا لپاڑا مرزا انجینئر بیٹھا تھا، تو مرزا نے کہا میں کوئی گستاخ ہوں، میں کوئی بے ادب ہوں، میں کوئی گستاخی کرتا ہوں، میرے لیے ایسے جملے استعمال کریں. اب سوال یہاں پہ یہ ہے کہ کیا لونڈا لپاڑا لفظ صحابہ اکرام کے لیے بولا جائے تو تو کہتا ہے یہ ٹھیک ہے، ڈکشنری کے اندر ایسا لکھا ہے. تجھے اگر کوئی قادیانی کہے، تجھے اگر کوئی خبیث کہے، تجھے اگر کوئی بےہودہ کہے اور تجھے کوئی طواف کرنے والا کہے، کیا وہ ٹھیک ہے؟ تجھے لونڈا لپاڑا کہے تو ٹھیک ہے، تجھے چھوکرا کہے تو ٹھیک ہے، تیرے لیے لفظ استعمال کرے تو کہتا ہے یہ غلط ہے. تو صحابہ کے لیے استعمال کرے، تو انبیاء کے لیے استعمال کرے تو وہ ٹھیک ہے. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہنا اعوذ باللہ کہ وہ بھونک کر گیا ہے الیاذ باللہ تو وہ ٹھیک ہے. تجھے کو کہے کہ مرزا بھونکتا ہے تو کہتا ہے میں حق پہ ہوں، میرا اس لیے مذاق اڑا. اگر تو حق پہ ہے تو اتنے لوگ عالم دین کوئی ایک بھی تیری تائید کیوں نہیں کر رہا؟ کم بخت آدمی،
تو نے دنیا کے اندر ایک نیا فرقہ کھولا ہے. دی ڈیمیج ہیز بین ڈن کا مطلب تو نے نیا فتنہ اٹھا لیا. مرزا انجینئر نئے فتنے کا نام ہے, مرزا پلمبر نئے فتنے کا نام ہے, جس نے قوم کو دو رخ کے اندر مبتلا کر دیا, جس نے اولاد کو نافرمان بنا دیا, جس نے اساتذہ کو, طلباء کے دل میں اساتذہ کی نفرت پیدا کر دی, جس نے نیک لوگوں کی نفرت لوگوں کے دلوں میں پیدا کرنی شروع کر دی. ایک وقت ایسا آئے گا کہ تیری گڈی جو چڑھی ہوئی ہے اتنی ذلیل اور اتنی پست ہوگی کہ تیرے اپنے تجھے جوتیاں ماریں گے. جب تیرے اپنے تجھے جوتیاں ماریں گے پھر پتہ چلے گا کہ دین والوں کو کیسے مذاق اڑایا جاتا ہے, دین والوں کا مذاق کیسے بنایا جاتا ہے, کیسے صحابہ کرام کی حضور کی گستاخی کی جاتی ہے, کیسے اولیاء کرام کی بے ادبی کی جاتی ہے. میں آج بھی ان کے شاگردوں کو کہتا ہوں کہ ابھی بھی موقع ہے, آپ اس کو صحیح سنیں, اس کو جو سنتے ہیں صحیح سنیں. صحیح سننے کا مطلب یہ جو یہ بات کر رہا ہے اس کی آپ جا کے کتابوں میں دیکھیں, قرآن میں دیکھیں, آپ اس کی جو غلط ہے اس کو غلط کہیں, آپ حق کی طرف آئیں. آج بھی آپ اللہ کے دین کی طرف آئیں, آپ کو سکونی قلب اطمینان نصیب ہوگا. جس بندے کی نماز ٹھیک نہیں ہے, جس کا روزہ ٹھیک نہیں ہے, جس کا قرآن ٹھیک نہیں ہے, جس کی عبادت ٹھیک نہیں ہے, وہ کیسے آپ کو راہ راست پر لگائے گا. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے سے رابطہ کریں, ہمارے چینل کو سنیں. آپ کو انشاءاللہ بہت ساری اس کی ایسی ہم چیزیں دکھائیں گے جو اپنی باتوں کے ذریعے تضاد پیدا کر رہے ہیں. دعا ہے کہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.